پتھر بیٚیہِ بیک پٕلے مِس پتھ باسان میچ آج آپ لوگوں کو ہم نے تکلیف دی ہے یہاں پہ آنے کے لیے. اس کا مین مقصد اور مدعا یہ ہے کہ ہم آپ کے سامنے پولیس کی کچھ کاروائی جو ہے پرٹیکولرلی جو ایک آرگنائز طریقے سے چوری ہو رہی تھی اور جیولری کی چوری ہو رہی تھی اور گھر میں ویلیبلس کی چوری ہو رہی تھی, اس کی نسبت پولیس نے کچھ کاروائی کی ہے ڈسٹرکٹ پولیس سری نگر نے. اس کاروائی کے بارے میں آپ کو جانکاری دینی ہے اور یہ بھی ساتھ میں بتانا ہے کہ اس کاروائی کے لیے جو موڈس آپرینڈی یوز کی جا رہی تھی وہ موڈس آپرینڈی کیا تھی. شہید گنج اور پاریم پورہ چار پولیس اسٹیشنس کے کیسز آج ہم آپ کے سامنے ڈسکس کریں گے جو ہم لوگوں نے سالو کیے ہیں. اس میں ڈفرینٹ کمپلینٹس یہ آتی تھی کہ جو سروس کلاس لوگ ہوتے ہیں جو دن میں اپنی ملازمت کے لیے اپنے کوارٹرس یا گھر بند کر کے نوکری کے لیے چلے جاتے ہیں, ان کے بعد جب وہ واپس لوٹتے تھے تو ان کے گھر کا تالا ٹوٹا ہوتا تھا اور اسپیسیفکلی ان کی جو جویلری ہے گولڈ جویلری یا اس کے بعد جو ان کے پاس ویلیبلس ان دا شیپ آف لیپ ٹاپس یا موبائلس ہوتے تھے وہ غائب ہوتے تھے. تو یہ ہمارے پاس چھ ایسے کیسز آج کی اس بات ایکیوز کے پکڑنے سے سالو ہوئے ہیں. ایکیوز کا نام جو ہے بلال احمد گنائی ہے اور یہ پلوامہ سے اس کا تعلق ہے. اس کا موڈس آپرینڈی تھوڑا سا سمجھانے کی ضرور جو ہے ضرورت سمجھتا ہوں کہ تاکہ لوگ اویئر ہو جائیں. یہ پرٹیکولرلی کام کرتا ہے ایز اے مڈل مین, اس کو کشمیری بولتے ہیں مزمیور. تو مڈل مین کا کام یہ کرتے ہیں اور آبویسلی اس کو پتا ہے کہ اس گھر میں جب مڈل مین کے بعد کوئی شادی ہونے والی ہے لڑکے کی یا لڑکی کی تو گھر والے جو بھی فیملی ہوتی ہے وہ پریپیئر کرتی ہے, گولڈ آرنامنٹس وغیرہ پروکیور کرتی ہے اور لڑکی کی یا لڑکے کی شادی کی تیاری کرتی ہے. اور اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اب اس میں کتنا گولڈ آ رہا ہے اور یہ گولڈ کہاں رکھ رہے ہیں کیسے رکھ رہے ہیں. تو اس پہ ان کی نظر رہتی تھی اور جو ہی اس کو موقع لگتا تھا کہ وہ لوگ کہیں ڈیوٹی پہ گئے ہیں یا کسی شادی کے لیے گئے ہیں یا اپنی کاروائی کر لیتا تھا اور جہاں اس کو یہ چابی نہیں ملتی تھی تو وہاں یہ تھوڑا بہت کچھ اکوپمنٹ یوز کر کے پلاس یا پلائر لے کے تالا توڑ کے اندر جاتے تھے. اس میں ہمارے پاس تقریباً 19 لاکھ کی جویلری ہم نے ریکور کی ہے اور 15 لاکھ کا اور جویلری جو اس نے کیش میں کنورٹ کیا تھا, جو کیش ٹرانزیکشن اس نے جویلری بیچنے کے بعد اپنے بینک اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کیا تو وہ ہم نے بینک اکاؤنٹ فریز کرنے کے بعد اس کو وہیں پہ رکھا ہوا. تو ان اے وے اراؤنڈ 34 لاکھ کی ریکوری جو ہے ہم نے افیکٹ کی ہے اور اس کے علاوہ